گوہاٹی بازار کے بیچوں بیچ یہ ایک اسکول کا دروازہ ہے یا پھر مندر کا؟ اس کا جواب اندر جا کر ملتا ہے۔ نابینا افراد کا یہ سیکنڈری اسکول 1954 میں ایک پرانے مندر کی زمین پر تعمیر کیا گیا تھا۔ کلیان داس مندر کے کچھ حصے اب بھی اس اسکول کے احاطے میں کھڑے ہیں، جہاں اس کے مخصوص گنبد اور پھیکے نقش و نگار دیکھے جا سکتے ہیں، لیکن یہ کوئی عام مندر نہیں تھا۔ ہندوؤں میں امرناتھ کی یاترا کے نام سے ان کی ایک بہت اہم مذہبی جو ہے رسومات ہوتی ہیں۔ یہ آزاد کشمیر سے آپ رستہ جائے جموں کشمیر کے اندر یہ ان کی یاترا ہوتی ہے، اور اس میں بڑے جو ہندو تھے وہ پورے ہندوستان سے یہاں پر اکٹھے ہوتے تھے۔ راولپنڈی میں اس مندر کے ارد گرد تقریباً 100 سے زائد کمرے بنے ہوئے تھے، جس میں وہ یہاں رات کو سٹے کرتے تھے، اور یہ جس جگہ پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں اس جگہ کے اوپر ایک تالاب ہوتا تھا۔ اس وقت 50 سے زیادہ طلباء اس اسکول میں زیر تعلیم ہیں، لیکن کیا وہ اس عمارت سے متصل اس مندر کی تاریخ کے بارے میں کچھ جانتے ہیں؟ مندر کی عمارت اب صرف صحن تک محدود ہے، کیونکہ چاروں اطراف اسکول ہے جہاں آج بھی بصارت سے محروم سینکڑوں بچے زیر تعلیم ہیں۔ کیونکہ یہ بلائنڈ بچے ہیں تو بلائنڈ بچوں کو بریل سسٹم کے تحت جو ہے وہ تعلیم دی جاتی ہے۔ مندر کی وجہ سے تو نہیں خیر، لیکن ویسے بلڈنگ اب کافی زیادہ پرانی ہو چکی ہے، یہ بلڈنگ اس وقت رینوویشن مانگتی ہے۔ یہاں زیر تعلیم کچھ بچے اسی عمارت میں رہتے بھی ہیں۔ اساتذہ کا کہنا ہے کہ مندر کی تاریخ کے بارے میں بچوں کو پڑھایا ہی نہیں جاتا، اس لیے اس عمارت کی کہانی سے ان کی واقفیت نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس کی زیادہ ہسٹری تو ہمیں نہیں پتا، ہم نے تو اسی طرح یہ دیکھا ہے جس طرح یہ اس کے رومز ہیں وغیرہ، چار وغیرہ، تو اس طرح یہ ہمارا اسکول میں واقع ہے اور اس کے جو ہے کافی پرانا یہ مندر ہے، اس کی کافی ہسٹری ہے۔ مندر کے زیادہ تر حصے اور ان پر بنی مذہبی تصاویر وقت کے ساتھ مدھم پڑ چکی ہیں، مگر مندر کی زمین پر بنا یہ اسکول آج بھی طلباء کی زندگی میں روشنی کا ذریعہ بن رہا ہے۔ گیتی آرانیس، وائس آف امریکہ، راول پنڈی۔